بسم الله الرحمن الرحيم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والے ہیں. ایک فقیر دریا کے کنارے بیٹھا تھا. کسی نے پوچھا بابا جی کیا کر رہے ہو؟ فقیر نے کہا انتظار کر رہا ہوں کہ مکمل دریا بہ جائے تو پھر پار کر لوں. اس آدمی نے کہا کیسی بات کر رہے ہو بابا؟ مکمل پانی بہنے کے انتظار میں تو تم کبھی دریا پار ہی نہیں کر پاؤ گے. فقیر نے کہا یہی تو میں تم لوگوں کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ تم لوگ جو ہمیشہ یہ کہتے رہتے ہو کہ ایک بار گھر کی ذمہ داریاں پوری ہو جائیں تو میں پھر نماز پڑھوں گا، داڑھی رکھوں گا اور حج کروں گا، خدمت کروں گا، جیسے دریا کا پانی ختم نہیں ہوگا، ہمیں اس پانی سے ہی پار جانے کا راستہ بنانا ہے. اسی طرح زندگی ختم ہو جائے گی پر زندگی کے کام اور ذمہ داریاں کبھی ختم نہیں ہوں گی. ایک مرتبہ حضرت فاطمہ تندور پر روٹیاں لگا رہی تھی اور ساتھ میں آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے دیکھ کر مسکرا رہے تھے. فرمایا کیا ایک روٹی میں لگا دوں؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روٹی تندور میں لگا دی. پھر فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا بابا روٹی تو پکی ہی نہیں رہی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس چیز پر میں ہاتھ لگا دوں اور اس پر آگ حرام ہو جاتی ہے. سورہ رحمان میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر تین عنایتیں کا ذکر کیا ہے. نمبر ایک، گندم اور اناج میں کیڑے پیدا کر دیے ہیں ورنہ لوگ اسے سونا اور چاندی کی طرح ذخیرہ کر لیتے اور لوگ بھوکے مر جاتے. نمبر دو، موت کے بعد مردوں کے جسم میں بدبو پیدا کی ورنہ کوئی اپنے پیاروں کو دفن ہی نہ کرتا. نمبر تین، مصیبت اور دکھ کے بعد صبر و سکون دیا ورنہ زندگی کبھی خوشگوار نہیں ہوتی. تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.